أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق والسماء والطارق قسم ہے آسمان کی قسم ہے آسمان کی والطارق والطارق اور رات کو آنے والے کی اور رات کو آنے والے کی وما ادراک ما الطارق وما ادراک ما الطارق اور آپ کو کیا معلوم کہ رات کو آنے والا کیا ہے اور آپ کو کیا معلوم کہ النجم الساقر النجم الساقر وہ چمکتا ہوا ستارہ ہے وہ چمکتا ہوا ستارہ ہے ان کل نفس لما علیہا حافظ ان کل نفس لما علیہا حافظ کوئی شخص ایسا نہیں جس پر کوئی محافظ نہ ہو فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ لہذا انسان کو غور کرنا چاہیے کہ وہ کس چیز سے پیدا ہوا ہے پیدا کیا گیا ہے خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ وہ ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے یخرج من بین الصلب والترائب جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے انہو علی رجعہ لقادر بے شک اللہ اسے لٹا دینے پر ضرور قادر ہے یوم تبلى السرائر جس دن سب راز ظاہر کر دیے جائیں گے فما له من قوة ولا ناصر پھر اس وقت اس انسان کے پاس نہ قوت ہوگی اور نہ ہی کوئی مددگار والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع قسم ہے آسمان کی جو بار بار بارش لانے والا ہے قسم ہے آسمان کی جو بار بار بارش لانے والا ہے والارض ذات الصدع والارض ذات الصدع اور قسم ہے زمین کی جو پھٹنے والی ہے انہ لقول فصل انہ لقول فصل یہ قرآن ضرور ایک فیصلہ کن کلام ہے وما ہوا بالہزل یہ ہنسی مذاق نہیں ہے انہم یکیدون کیدا بے شک وہ کافر چال چل رہے ہیں وَأَكِيدُ كَيْدًا میں بھی ایک خفیہ تدبیر کر رہا ہوں فَمَحِلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کو مہلت دیجئے تھوڑی سی مہلت صدق اللہ مولانا العظیم